بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ویورس، ویلکم ٹو مائی چینل ورلڈ بیوٹی فرینڈس۔ آج میں آپ لوگوں کے لیے بہت ہی ڈیسنٹ اور نیو طرح کے فلاورز ارینجمنٹ کلیکشن لے کے آئی ہوں۔ بہت ہی پیارے اور خوبصورت طرح کے کلیکشن ہیں ان میں فلاورز ارینجمنٹس کے۔ ان میں آپ لوگوں کو ڈفرینٹ اسٹائل کے فلاورس مل سکیں گے، آپ لوگوں کو ان میں کلرفل فلاورز ارینجمنٹس بھی مل سکیں گے، اور بہت ہی یونیک اور ڈیسنٹ طرح کے فلاورس ڈیکوریشن مل سکیں گی۔ دین واچ مائی فل ویڈیو، دین یو گیٹ دا ویری یونیک آئیڈیاز اباؤٹ دس فلاورس۔ اینڈ فرینڈس، نیور فورگیٹ ٹو سبسکرائب مائی چینل اینڈ لائک مائی ویڈیو اینڈ کمنٹ آن مائی ویڈیو اینڈ شیئر مائی ویڈیو اینڈ پریس دا بیل آئکن ٹو گیٹ دا نوٹیفیکیشنس آن۔ وین یو پریس دا بیل آئکن دین یو گیٹ مائی آل ویڈیوز نوٹیفیکیشنس آن۔ اینڈ اف یو آر نیو سبسکرائبر ان آر چینل دین وزٹ آر چینل ناؤ۔ آر چینل پرووائڈس ویری بیوٹیفل آئیڈیاز اباؤٹ flowers arrangements۔ Thanks for watching my video. Meet in our next video. Take care. Allah Hafiz. Take care.